مدینے سے تو پردے میں اسے عباس لایا تھا, نہ جانے کس طرح زینب گئی غازی کے لاشے پر. سے تو پردے میں اسے عباس لایا تھا, نہ جانے کس طرح زینب گئی غازی کے لاشے پر. مدینے سے تو پردے میں اسے عباس لایا تھا, نہ جانے کس طرح زینب گئی غازی کے لاشے پر. وہ جب روتی ہوئی مقتل سے گزری, وہ جب روتی ہوئی مقتل سے گزری, تو اٹھ اٹھ کر گرا غازی تڑپ کر. مدینے سے تو پردے میں اسے جانے کس طرح زینب گئی غازی کے لاشے پر. وہ جب روتی ہوئی مقتل سے گزری, وہ جب روتی ہوئی مقتل سے گزری, تو اٹھ اٹھ کر نہ رہا بہنوں کا جو پردہ.
جو محمل میں سہارا دے کے زینب کو دکھاتا تھا, نہیں ہے آج اس کے در پہ بازو, نہیں ہے آج اس کے در پہ بازو, ردا شیپر